या का नस्ताइन मेरे पाकिस्तानियों, मैं ये जो आज आपसे बात कर रहा हूँ इसलिए कि मैंने आज नरेंद्र मोदी की सोशल मीडिया पे स्टेटमेंट देखी कि उसने कहा पाकिस्तान की तो बात ही ना करो। हम तो अब अमेरिका के साथ यानी हमारा पार्टनर अब अमेरिका है, फ्यूचर हमारी है, इस पार्टनरशिप में है, तो पाकिस्तान की तो बात ही ना करो। पाकिस्तान तो अपने बोझ के अंदर ही ख़त्म हो रहा है। और ये तकब्बर भरी स्टेटमेंट थी, ये तब हुई जबकि इसने अमेरिका का नरेंद्र मोदी ने दौरा किया और उस दौरे में बड़ी ज़बरदस्त इन्होंने कॉन्ट्रैक्ट साइन किए अमेरिका के साथ, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस टेक्नोलॉजीज़ में, डिफेंस कॉन्ट्रैक्ट्स, हर चीज़ में। और उसके बाद जाहिर है एक फीलिंग आ गई है तकब्बर की कि हम एक सुपर पावर के पार्टनर बन गए हैं। और पाकिस्तान किधर, और पाकिस्तान तो जिस तरफ जा रहा है अपने बोझ में डूबता जा रहा है। मैं ये आज इसलिए बात कर रहा हूँ कि मैं वो पाकिस्तानी हूँ जिसने बाहर कमाई की अपने 20-25 साल, सब कुछ बेच के आज पाकिस्तान है। कोई मेरा पैसा मुल्क से बाहर नहीं पड़ा, सारा पैसा मेरे नाम पे है, जो भी है, कोई चीज़ छुपाई नहीं है, कोई बेनामी नहीं है, मेरा जीना मरना पाकिस्तान में। और मुझे अफसोस ये है कि आज वो लोग ऊपर बैठ गए हैं और बैठाए गए हैं एक तकब्बर में एक आदमी ने, जिसने समझा कि वो इतनी ताकत है उसके पास कि वो जो मर्जी कर दे। और कौम भेड़ बकरियां हैं, वो जो चोरों के भी ऊपर ला के बैठा दे तो कौम भेड़ बकरियों की तरह बस उसके फरमान मानेगी। वो लोगों को ऊपर बैठा दिया है जिनकी दौलत मुल्क से बाहर पड़ी है, जिनके पैसे, जिनकी बिजनेसेस, और बिजनेस क्या है? रियल एस्टेट। यानी यहाँ से पैसा दिया, वहाँ से ज़मीन, घर बार, रियल एस्टेट खरीद ली और बस ये बिजनेस है, उसकी रेंट के ऊपर रहे, ये इनकी बिजनेसेस है। और यहाँ का सारा पैसा चोरी हर 30 साल से चोरी कर रहे हैं। हुदैबा पेपर मिल में जब पहली चीज़ सामने आई थी, जब इसहाक डार ने खुद कहा कि मैं मनी लॉन्ड्रिंग करता हूँ, 164 का बयान लिखवाया कि मैं इनके पैसे बाहर भेजता हूँ और फिर जो पैसा इधर चाहिए हो वो फिर रिमिटेंसेस दिखा के यहाँ बुलाया जाता है फेक अकाउंट से। और वहाँ कोई काजी फैमिली थी जिसके ऊपर BBC की भी डॉक्यूमेंट बनी, अखबारों में भी आया। तो ये 30 साल से यह पैसा बाहर भिजवा रहे हैं और ये आज मुहब्बे वतन पाकिस्तानी हैं। और इमरान खान और इसके सारे लोग हमें गद्दार साबित करने की कोशिश की जा रही है। लेकिन मैं ये आज इसलिए कह रहा हूँ कि हमारी तरह के लोगों, जिनका तो जीना मरना यहाँ है, जिनके ऊपर जितने मर्जी आप करप्शन केस कर दें और दहशतगर्दी के और कत्ल के, मैंने तो यहाँ रह के इनका मुकाबला करना है। वो लोग जो हर बारी बाहर भाग जाते थे, जब मौका मिलता था पावर से बाहर, हाथ जोड़ के तो बाहर भाग जाते थे और फिर डील NRO करके वापस आ जाते थे। तो वो लोग आज इस मुल्क के फैसले कर रहे हैं और ऊपर बैठे हुए हैं और इस्टेब्लिशमेंट उनके साथ खड़ी हुई है। और फिर इस्टेब्लिशमेंट हैरान होती है कि क्यों सोशल मीडिया पे हमारे पर ये तनकीद आ रही है, और जो तनकीद करता है वो गद्दार है। कि ये नहीं समझ आ रही कि क्या लोग बेवकूफ़ हैं, लोग 30 साल से इनको लोगों को नहीं देख रहे। अब ये सोचें कि ये फिर सारे बाहर चले गए हैं, मुल्क से बाहर इनकी मीटिंग्स होती हैं, ईदें बाहर होती हैं, बच्चे बाहर हैं, इलाज इनका बाहर है, और ये है मुहब्बे वतन पाकिस्तानी। तो मुझे तकलीफ इसलिए है कि बहैसियत पाकिस्तानी मुझे बड़ी तकलीफ हुई कि इनकी स्टेटमेंट, जॉइंट स्टेटमेंट आई अमेरिका की और हिंदुस्तान की, कि पाकिस्तान का बस अब सिर्फ एक रह गया है कि दहशतगर्द है। बस ये हमें वहाँ ला के खड़ा कर दिया है कि वो जो कश्मीर में हो रहा है, ये कश्मीर में ये नहीं कोई बेचारे वो 100 साल से अपनी आज़ादी चाह रहे हैं, उनकी जद्दोजहद है आज़ादी की, वो एक फ्रीडम स्ट्रगल है, उसको ऐसे नहीं कर रहे हैं। ये जी पाकिस्तान वहाँ दहशतगर्दी करवा रहा है, क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म, वहाँ स्टेटमेंट दे दिया उन्होंने। फिर वही जो ग्रुप्स हैं कि पाकिस्तान में वो फलाना लश्कर है और ये है और वो है, तो पाकिस्तान को तो वहाँ खड़ा कर दिया और फिर कहा कि आप ये ख़त्म करें, हुक्म दिया हमें कि आप ख़त्म करें। और मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि इस हुकूमत से कोई स्टेटमेंट नहीं आएगी इसके खिलाफ। कभी प्राइम मिनिस्टर के मुंह से कुछ नहीं निकलेगा, कभी वो जो बाहर बैठा हुआ है लंदन में सजाए याफ्ता, वो कभी बोलेगा नहीं, जरदारी कभी नहीं बोलेगा, क्योंकि इनके अरबों डॉलर मुल्क से बाहर पड़े हैं, अरबों रुपया इनका बाहर पड़ा है और उनको सबको पता है इनका पैसा बाहर पड़ा है। वो जब भी चाहे उनके कानून है, वो सारे उनकी एजेंसीज पता चलवा लेती हैं कि किसका क्या पैसा पड़ा। और ये जब जवाब नहीं देते और ये समझते हैं कि हम जनाब उनके जब जूते वगैरह पॉलिश करेंगे तो वो हमारे से बड़े अच्छे हो जाएंगे। और बिलावल भुट्टो की पता नहीं कितने उसने अरबों रुपया खर्च किया अपने दौरों के, हर दूसरे दिन अमेरिका गया होता था। इन्होंने भी बड़ी खिदमत की है, सब वहाँ उनको खुश आमद करने में आगे थे। तो ये नतीजा मिला है कि आज वो जिनकी 14 महीने से खिदमत कर रहे हैं,
انہوں نے ان کے اوپر ایک ایسی سٹیٹمنٹ دی ہے کہ پاکستان کی حیثیت بتا دی ہے. ہندوستان ہے اگلا, آپ نے ہندوستان کے اگر اسی طرح ان کے چیلے بن کے رہنا تو ٹھیک ہے, نہیں تو آپ کی کوئی حیثیت نہیں ہے. اصل میں اس کا یہ مفہوم نکلا ہے. مجھے کیوں تکلیف ہے اس کی؟ کیونکہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہمارا جو ملک تھا یہ جس تیزی سے اوپر جا رہا تھا, آپ 60 کی دہائی میں ذرا دیکھیں پاکستان کیسے تیزی سے اوپر جا رہا تھا. ہم جب اسٹوڈنٹس تھے پاکستان میں, اسکول میں پڑھتے تھے, تو ایک کانفیڈنس تھا. میں جب 70 کی دہائی میں کرکٹ کھیلنے گیا ہندوستان, تو وہ ہمیں اور طرح دیکھتے تھے, ان کو پاکستان کمپلیکس تھا, ہم ہر طرح آگے تھے ان سے. پاکستان کی مثال دی جاتی تھی 60 کی دہائی میں کہ ڈیولپمنٹ ماڈل دیکھیں پاکستان کا کتنی تیزی سے ترقی کر رہا ہے. ہمارے اوپر بلکہ ایک کتاب بھی کسی نے لکھی تھی کہ ایشین میریکل, کہ یہ وہ جو ملک ہے جو سب سے تیزی سے ایشیا کا کیلیفورنیا بننے جا رہا ہے. میرے ساتھ ملیشیا کے شہزادے پڑھتے تھے آگے, ہمارے ساتھ ایجوکیشن میں یا سارے مڈل ایسٹ سے پاکستان کی یونیورسٹیز میں اسٹوڈنٹس پڑھنے آتے تھے. پاکستان کے اندر ایک ہوپ تھی, کانفیڈنس تھا. 70 کی دہائی میں جیسا میں ہندوستان گئے تو وہاں میں اور طرح دیکھتے تھے. 80 کی دہائی میں بھی ہم جب میچ کھیلنے جاتے تھے تو جب واپس آتے تھے پاکستان تو لگتا تھا کہ غریب ملک سے امیر ملک میں آ گئے ہیں. میں 80 کی دہائی کی بات کروں, یہ زیادہ دیر کی بات نہیں ہے. جب سے یہ دو خاندان آئے ہیں 90 کی دہائی سے ہم پیچھے رہنا شروع ہوئے. یہ پیسہ بنانا شروع ہو گئے, ملک پیچھے جانا شروع ہو گیا. اور پہلے ہندوستان ہمارے سے آگے نکلا 90 کی دہائی میں, اور اس کے بعد بنگلہ دیش آگے نکل گیا. جس بنگلہ دیش کو ہم کہتے تھے ایسٹ پاکستان, بوجھ ہے ہمارے اوپر, ہم امیر ہیں, وہ غریب ملک ہیں, وہاں سائیکلون آتا ہے تو ہمارے اوپر ہمیں ان کے پیسے دینے پڑتے ہیں. یہ میں اپنے کانوں سے باتیں سنی ہوئی ہیں. بنگلہ دیش بھی آگے نکل گیا. اور آج یہ حالات ہیں پاکستان کے کہ مجھے افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ ہر دنیا کے جو نیچے وہ ملک جو ایک وقت پہ پاکستان کو دیکھا کرتے تھے ماڈل آف ڈیولپمنٹ, ہم سب سے نیچے اب جا رہے ہیں تیزی سے. اور سب سے جو افسوسناک بات مجھے کیا لگتی ہے, مجھے یہ آگے جو خوف آ رہا ہے کہ اگر ہم نے ابھی اپنا راستہ نہ بدلا اور جس راستے پہ یہ لے کے جا رہے ہیں, یہ جو فیشسٹ رجیم اوپر بیٹھی ہوئی ہے, جس تیزی سے ہمیں اس طرف لے کے جا رہے ہیں, آگے بالکل ہی امید ختم ہونے والی ہے اور یہ بربادی کی طرف ملک جا رہا ہے. میں آپ کو قرآن کی آیت بتا دوں کہ اللہ نے قرآن میں کہتا ہے کہ میری زمین پہ نکل کے دیکھو کتنی قومیں میں نے تباہ کی جو میرے حکم پہ نہیں چلے. اب میرے پاکستانیوں, یہ میں بار بار آپ کے سامنے بات کہہ بیٹھا ہوں, لیکن میرا کام ہے ایک وہ آدمی جو پاکستان کے ساتھ بڑا ہوا ہے, جس کا جینا مرنا اس ملک میں ہے, یہ میں آپ کو بار بار یہ بات بتاتا جاؤں گا کہ ہم اس وقت بالکل تباہی کی طرف جا رہے ہیں. جب میں نے ڈائلاگ کا بھی بات کی کہ جی اسٹیبلشمنٹ آرمی چیف سے ڈائلاگ کرو, وہ مجھے کوئی فکر نہیں ہے کہ میرے عمران خان کو کسی کی ضرورت ہے, یا میں کسی کے کوئی خوف زدہ ہوں, یا میں یہ سمجھتا ہوں کہ بڑا پریشر ہے تو میں اس لیے ڈائلاگ کروں. مجھے پاکستان کی فکر ہے کہ میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں سب سے پہلے کہ اتنی جو ہم نے کہا, جس آرمی چیف نے جب مجھے ہٹایا, اس نے کہا جی پاکستان کو آئسولیٹ کر دیا تھا, اکیلا چھوڑ دیا تھا. مجھے یہ بتائیں کہ جب ڈونلڈ ٹرمپ نے ایسی سٹیٹمنٹ دی تھی, پریزیڈنٹ نے, میں جب پرائم منسٹر تھا, اس نے کہا پاکستان دہشت گردی میں شامل. میری ابھی بھی ٹویٹ پڑھ لیں, میں نے اس کے جواب دیا. میں نے کہا پہلے آگاہ کرو کہ پاکستان نے کہ کس طرح کی دہشت گردی کی جنگ لڑی ہے, ہم نے کیسی قربانی دی. اسی ڈونلڈ ٹرمپ نے مجھے امریکہ دعوت دی, اور جو میرے ساتھ تھے, جس طرح کا پروٹوکول مجھے دیا, ذرا بتائیں کبھی کسی پاکستانی پرائم منسٹر کو ملا؟ اس نے عزت بھی دی, اس کے سامنے میں نے کشمیر کی بات کی, اس نے کہا کہ میں کوشش کروں گا کشمیر کا مسئلہ حل کرنے کے لیے, ان کی جرت نہیں ہے نام لینے کے لیے کشمیر کا. اس کے بعد اس نے سارے میرے اور میرے ڈیلیگیشن کو سارے وائٹ ہاؤس کا خود دورہ کروایا, ٹور کروایا, عزت دی. میں یہ کیوں کہہ رہا ہوں؟ کیونکہ میں مغربی ذہن کو سمجھتا ہوں. آپ اگر ان کے نیچے ان کے سمجھتے ہیں کہ ان کے جوتے پالش کرنے سے وہ آپ کی بڑی کوئی رسپیکٹ کریں گے, وہ آپ کو حقارت سے دیکھتے ہیں. وہ سمجھتے ہیں جو اپنے ملک کے مفادات کے لیے کھڑا ہوتا ہے وہ اس کی عزت کرتے ہیں. میں یہ کہہ کے تھک گیا ہوں کہ مغربی مائنڈ یہ چیزیں سمجھتا ہے. میں جب کہتا تھا کہ وار آن ٹیرر ہمیں امریکہ کی جنگ میں نہیں پڑنا چاہیے, تو ان سب کو پتا تھا جب میں امریکہ گیا ہوں کہ میں نے ان کی جنگ کی مخالفت کی تھی کہ ہمیں نہیں شرکت کرنی چاہیے, کیونکہ ان کو پتا تھا میں پاکستان کا سوچ رہا ہوں. میرے ملک کے 80,000 لوگ اس کے اندر شہید ہوئے تھے, ہماری جنگ نہیں تھی. تو میں جب ان کی تنقید کرتا کہ ان کی جنگ میں نہیں ڈال, وہ سمجھتے ہیں کہ یہ ایک آدمی اپنے ملک کی بات کر رہا ہے. میں نے جب ان کو کہا افغانستان کے اندر کوئی ملٹری سولوشن نہیں ہے,
تو ان کے سینیٹر لنزی گرام، یہاں تکڑا سینیٹر ریپبلکنز کا، اس نے پاکستان آ کے بیان دیا کہ عمران خان ٹھیک کہہ رہا تھا، کہ وہ اس چیز کی رسپیکٹ کرتے ہیں. یہ جو جا کے جناب فورن منسٹر بلاول بھٹو ہر دوسرے دن پہنچ کے اچھی انگریزی بولتا ہے، اس سے وہ متاثر نہیں ہوتے. اور اسی لیے یہ جو فورن پالیسی بنا دی ہے کہ جی ہم ساری دنیا کے ساتھ اچھے باتیں کریں، ان کو آم کے ٹوکرے بھجوا دیں اور ہم جا کے ان کے ساتھ بڑی اچھی طرح ان کے ہاتھ پکڑ کے بات کریں، ایسی یہ باتیں نہیں چلتی. آج آئسولیشن ہے پاکستان کی، اس کو آئسولیشن کہتے ہیں. کہ وہ ملک جنہوں نے روس سے تیل نہیں خریدا، ہم نے ڈیل کر لی تھی ان سے، یہ آگے بات تو بڑھاتے. ہماری تو صدر پوٹن نے اپنا انرجی منسٹر بھجوایا تھا میری میٹنگ کے بعد، ہمارے سے ملاقات ہوئی، میں نے اس کو سمجھایا کہ ہماری یہ سپر سائیکل کی وجہ سے کرونا کے بعد تیل کی قیمتیں اوپر اور یوکرین کی وجہ سے اوپر چلی گئی ہیں. ہمارے ملک میں، میرے بھی اور غریب ملکوں میں مشکلیں پڑی ہوئی ہیں. اس نے انرجی منسٹر بھجوایا، بات ہو گئی، واپس آئے تو نو کانفیڈنس ہو گئی. کیونکہ جناب یہاں آرمی چیف صاحب باتیں کر رہے تھے، وہاں ان کو بتا رہے تھے جی بڑا اینٹی امریکن ہے اور عمران خان، اور ادھر سے سائفر آ گیا کہ جی عمران خان کو ہٹاؤ نو کانفیڈنس میں. بات بیچ میں رہ گئی. تو ان کو تو موقع مل رہا تھا، ہندوستان جب سستا تیل 40% کم قیمت پہ تیل منگوا رہا تھا، تو انہوں نے کیوں نہیں آگے بات بڑھائی؟ کیونکہ یہ غلام ہے اور غلاموں کی کوئی عزت نہیں کرتا دنیا میں. اور آج جو فورن پالیسی ہماری جدھر کھڑی ہے، یہ اب آپ کے سامنے دیکھ لیں کہ ہم کدھر ہیں. تو اللہ کا حکم ہے کہ قومیں تباہ ہو جاتی ہیں جب وہ میرے حکم پہ نہیں چلتی، اور وہ میری زمین پہ عدل اور انصاف قائم کرو. یہ سارے اللہ کے پیغمبر جو تھے وہ ایک ہی چیز کہہ رہے تھے، ان کی صرف مشن ایک تھی کہ عدل اور انصاف کی. فرعون کے سامنے جب حضرت موسیٰ تھے، وہ اپنے لوگوں کو انصاف دلوانا چاہتے تھے، وہ غلام تھے لوگ، کیونکہ جب انصاف نہیں ہوتا لوگ غلام بن جاتے ہیں. انصاف اور آزادی ساتھ ساتھ چلتے ہیں. اور لا الہ الا اللہ انسان کو آزادی دیتا ہے، انسان کو انسان کی غلامی سے آزاد کرتا ہے، اور غلامی سے آزاد انصاف کرتا ہے جب انسان کے حقوق ہوتے ہیں. تو جو پاکستان میں حالات ہیں، پہلے ہی ہمارا نمبر، یہ جو کریک ڈاؤن سے پہلے 140 ملکوں میں پاکستان کا انصاف کے انڈیکس میں ہم 129 تھے. جب سے یہ کریک ڈاؤن ہوا ہے اب تو ہمارا نمبر ہی کوئی نہیں پتا. اب تو ہم بنانا ریپبلکس میں نیچے شامل ہو گئے ہیں. اب تو ہم وہ ملک ہیں جو کہ دنیا میں جدھر جنگل کا قانون ہے ہم ادھر پہنچ گئے. سارے پیغمبر اللہ کے انسانی معاشرے کو انسانی تب بنتا ہے، انہوں نے یہ ان کا پیغام تھا جب وہاں انصاف ہو، عدل اور انصاف ہو. نہیں تو جنگل کا قانون ہوتا ہے، جس کی لاٹھی اس کی بھینس، مائٹ از رائٹ. اب پاکستان میں جو آج قانون لے آئے ہیں، مجھے بتائیں اس کا کیا مستقبل رہ گیا؟ آج مجھے بتائیں کون پاکستان کے اندر آ کے اپنے پیسے انویسٹ کرے گا؟ مجھے بتائیں وہ اوورسیز پاکستانی، میں کیا کہہ کے تھک گیا ہوں، وہ ہمارا سب سے بڑا اثاثہ بیٹھا ہوا ہے. آپ ذرا سوچیں تو وہ آج کیا کر رہے ہیں. ذرا اوورسیز پاکستان کی کوئی ان کی رائے تو لے کہ وہ آج پاکستان کو کیا کہہ رہے ہیں، وہ کس طرح پاکستان کو دیکھ رہے ہیں. تکلیف میں ہیں کہ ملک کو بنانا ریپبلک بنا دیا ہے. اور تو چھوڑے وہ انویسٹمنٹ کیا لے کے آئے گا، ان کا رشتہ دار باہر بیٹھا ہوا اوورسیز پاکستانی کوئی ٹویٹ کرتا ہے، تنقید کرتا ہے یہ جو ہو رہا ہے پاکستان میں، تو جو ٹویٹ کرتا ہے اس کے رشتہ داروں کو پکڑ لیتے ہیں یہاں. یعنی یہ کس قانون کے تحت؟ یہ تو ہٹلر کے جرمنی میں ہوتا ہوگا اور یہ اسٹالن کے USSR میں ہوتا ہوگا کہ جب وہ کچھ بھی کر سکتے تھے. کلیکٹو پنشمنٹ یا اسرائیل کرتا ہے فلسطینیوں سے کہ ان کے ایک ہوتا ہے تو ان کے گھروں میں آ کے دوسروں کو کلیکٹو پنشمنٹ دیتے ہیں، یا وہ مقبوضہ کشمیر میں اب کشمیریوں سے ہو رہا ہے. یہ تو کوئی آزاد معاشرے میں تصور ہی نہیں کر سکتا کہ گھروں کے اندر گھس گئے، دروازے توڑ دیے، چیزیں لوٹ لی، جو چیز پڑی ہے وہ جو اٹھائی نہیں وہ توڑ دی. اچھا وہاں ملازم ملے ان کو اٹھا کے لے گئے، کوئی بچے ملے. ہمارا جو پریزیڈنٹ ٹکوال کا، ان 15 سال کے بیٹے کو اٹھا کے لے گئے. وہ یاسر گیلانی ہمارا ایک ٹکٹ ہولڈر، وہ چھپا ہوا تھا، اس کی بیوی اپنے ماں باپ کے گھر تھی، اس کے ماں باپ کے گھر جا کے بیوی 4 بچے ہیں، اس کے چھوٹا بچہ 1.5 سال کا، اس کو اٹھا کے لے گئے. عمر چیمہ، اس کو صرف وہ جیل میں رکھا ہوا ہے کہ جی بس تو وہ کرسی پہ بیٹھ کے کہہ دو ٹی وی کے سامنے کہ جی میں PTI چھوڑ رہا ہوں اور میں فوج سے پیار کرتا ہوں اور 9 مئی کی مذمت کرتا ہوں. میں بار بار کہہ رہا ہوں 9 مئی کی ساری قوم مذمت کرتی ہے جو جلاؤ گھرا ہوا ہے. اس کے اوپر کوئی انڈیپینڈنٹ انویسٹیگیشن تو بٹھا دیں تاکہ پتہ تو چلے. میں ثابت کروں گا، میں یہ دعویٰ کہتا ہوں، میں ثابت کروں گا کہ لوگ چھوڑے ہوئے تھے اندر جنہوں نے یہ جلاؤ گھراؤ کیا ہے. میں ثابت کروں گا، یہ ہمارے پاس اب پروف آ چکا ہے. جو عدالت کے اندر میں اپنی عدلیہ سے کہہ رہا ہوں، ہم نے لاہور ہائی کورٹ میں بھی یہ کیا ہوا ہے، وہ ڈسمس ہو گئی ہے.
सुप्रीम कोर्ट में रिट पड़ी हुई है। खुदा के वास्ते इंडिपेंडेंट इंक्वायरी करे। ये वन साइडेड टीवीओं के ऊपर कंट्रोल्ड मीडिया उसके ऊपर चल रहा है जी, ये देखिए जी इन्होंने क्या कर दिया, मुल्क के गद्दार है जी, मुल्क के, खुदा का वास्ते इस मुल्क को बचाएं। ये जो लोग 10,000 लोग जेलों में डाले हुए हैं, ये पॉलिटिकल वर्कर्स हैं, और इनसे जो हो रहा है जेलों के अंदर ये सारी दुनिया देख रही है, सारे बैरून मुल्क पाकिस्तानी देख रहे हैं, और वो उन्होंने बचाना है इस मुल्क को। जिस वक्त हम इस मुल्क में रूल ऑफ लॉ ले आए, हम इस मुल्क में एतमाद ले आए अपने इंसाफ के निज़ाम पे, उनको ये एतमाद हो गया कि मेरी इन्वेस्टमेंट बच जाएगी, मैं अगर सारी ज़िंदगी की अपनी सरमायाकारी जो पैसा जमा किया हुआ वो यहाँ पाकिस्तान में सरमायाकारी करूँ, तो यहाँ का निज़ाम ऐसा है जैसे मगरब में है, वो मुझे तहफ़्फ़ुज़ मिलेगा। कमज़ोर को ये फीलिंग हो जाए कि ताकतवर से उसे तहफ़्फ़ुज़ मिलेगा। ये नहीं होगा पाकिस्तान में, जो ताकतवर जो मर्जी चाहे करे और कमज़ोर बेचारा बेहस टकरे खाता फिरे कचहरियों की और थानों की। वो कोई पैसा नहीं आने लगा यहाँ इस मुल्क में, और आएगा ही मुल्क तब, ये बचेगा ही तब जिधर आज पहुँच गया है, जब हमारा सबसे पहले बैरून मुल्क पाकिस्तानी इन्वेस्ट करेगा, सरमायाकारी करेगा, फिर बाकी दुनिया आएगी। जिस तरह चाइना और हिंदुस्तान में हुआ था, उन्होंने जब अपनी इकोनॉमीज खोली तो पहले उनके अपने लोगों ने जो बाहर बैठे हुए थे उन्होंने इन्वेस्टमेंट की। वही है जो पाकिस्तान का इस दलदल से निकालने का है। लेकिन ये जो निज़ाम है ये तो मजीद और हमें उधर लेके जा रहा है कि जिधर नरेंद्र मोदी कह रहा है कि जी अपने बोझ पे गिरने लगा पाकिस्तान। तो अभी तक तो कोई होश करें हम कि हम जा किधर रहे हैं। आपके पास रोड मैप भी किसी के पास नहीं है। ये चोरों के पास क्या रोड मैप होगा? 30 साल से तो चोरी कर रहे हैं ये, तो दुबई भाग जाने इन्होंने। मैं आपको लिख के देता हूं कि 90% में से मुल्क से बाहर भाग जाएंगे। मैं इलेक्शन से पहले कहता हूं इनको ECL के ऊपर डालो ताकि इनको यहां रहना पड़े, बाद में इनको सुनना पड़े कि इन्होंने जो किया है। इन्होंने इनके जो 1100 अरब रुपए के करप्शन के केस माफ करवाए इन्होंने। एक तरफ लोग भूखे मर रहे हैं, यहाँ फैक्ट्रियां बंद हो रही हैं, तारीखी महंगाई है, 38% पे महंगाई है मुल्क की तारीखी। जब हमारे अगेंस्ट शोर मचा रहे थे तब तो 12% महंगाई थी, आज 38% पे है। तो इनसे कोई सवाल तो पूछेगा तुमने किया क्या मुल्क का? और ये जो इनसे कोई ये पूछे कि 1100 अरब रुपए का गरीब मुल्क के टैक्स के केसेस माफ करवा दिए। ये जो नैब जिसका 1 पॉइंट एजेंडा है कि किसी तरह हमारे मुखालिफ यानी इमरान खान और इन लोगों हमारे ऊपर करप्शन के केसेस करें, और जब तक मेरे जो लोग वो ये नहीं कह देते कि जनाब हम आज PTI छोड़ रहे हैं। अच्छा PTI छोड़ दो, सारे गुने माफ, आपके दहशतगर्दी के केसेस भी माफ, सब कुछ माफ, सिर्फ आपने कहना है कि हम तहरीक इंसाफ छोड़ रहे हैं। यानी ये कोई इंसाफ है? ये तो बनाना रिपब्लिक्स में भी ऐसे नहीं होता। ये तो हमारी अदलिया का मजाक उड़ाया जा रहा है, हमारी पुलिस को तबाह किया जा रहा है। जो पुलिस है, आप जब पुलिस को मौका देते हैं किसी के घर तोड़ के सुबह के 3 बजे जाके घर तबाह कर दे और लूट लें उसको, तो क्या पुलिस ठीक रह जाएगी? दुनिया जिस पुलिस का काम है हिफाजत करना लोगों की जान और माल की, उसको आप कह रहे हैं कि लोगों का माल लूटो जाके। और बिजनेस बनी हुई है। हाँ जी, जियो फेंसिंग में आपका नाम आ गया, अच्छा जी आ जाए आपको, क्योंकि नामालूम अफराद में इन्होंने 20,000 के नाम दे दिए, किसी को भी पकड़ लें, उसे कहते हैं अच्छा जी आपका नाम आ गया। 15 लाख है गोइंग रेट, वो पुलिस वाले को अगर 15 लाख नहीं देते फिर बातचीत होती है अच्छा जी 20 लाख पे फारग कर दे। तो ये तो पुलिस खत्म कर रहे हैं, और ये सारी मुल्क के अंदर जमहूरियत खत्म की जा रही है सिर्फ इसलिए कि ये जो सेटअप है ये बच जाए और इमरान खान और PTI बाहर रह जाए। मेरा आखिर में सिर्फ ये अपनी कौम से कहूँगा कि देखें, कौमों की ज़िंदगी में ऊंच नीच तो आती है, लेकिन जिस तरह अल्लाह कहता है कि मैं कौमें तबाह कर देता हूँ जो मेरे हुक्म पर नहीं चलती, तो हम तो अब तबाही के रास्ते को बड़ी तेज़ी से जा रहे हैं। जो नरेंद्र मोदी की स्टेटमेंट में मुझे तकलीफ़ हुई है कि अपने बोझ के थले गिर रहा है पाकिस्तान। तो अगर तो हमने इसी तरह चलते रहना है तो फिर ये ना समझना कि वो अल्लाह ऊपर से मदद कर देगा और हम कुछ ना करें, क्योंकि उसने तो वाज़ेह कुरान में कहा हुआ है कि मैं कभी किसी कौम की हालत नहीं बदलता जब तक वो खुद अपनी हालत बदलने की कोशिश नहीं करती। मैं अपनी पूरी कोशिश करूँगा, मैं आपसे, मेरी अपनी कौम से वादा है, जब तक मेरे में आखिरी खून का कतरा है मैं मुकाबला करता रहूँगा इस जुल्म का। लेकिन मैं अपनी कौम को भी कहना चाहता हूँ कि आपके ऊपर अल्लाह ने ज़िम्मेदारी डाल दी है। आपने अगर ये चुप करके जुल्म सहते रहे, आप इंसाफ के लिए ना खड़े हुए, जो लोग सहाफ़ियों में से, जो लोग अवाम में से साहिब हैसियत से जो देख रहे हैं कि ये हो रहा है, इतनी गर्मी के अंदर बेचारे लोगों को बंद किया हुआ, वो अगले दिन बेहोश हो गए लोग। गर्मी के अंदर हमारे जो PTI के वर्कर थे पिंजरों के अंदर बंद किया हुआ, जब वैन में लेके गए, जब तक पहुंचे वहां बाहर खड़ा करा गर्मी में, लोग बेहोश हो गए वहां। जो हमारे सियासी कारकुन है, और यहाँ इस तरह किया जा रहा है, कोई मुल्क दुश्मन है। कभी अपनी सिक्योरिटी फोर्सेस दें, अपने लोगों से ये नहीं किया जो आज हमारे साथ हो रहा है। ये तो ऐसे समझ रहे हैं कि ये कोई बाहर से कोई फोर्सेज आई हुई हैं हमें, ये सारी पुलिस और ये सिक्योरिटी हम रेंजर्स हमारे नहीं हैं,
یہ لگ رہا ہے کہ یا ہم کہیں باہر سے آئے ہوئے ہیں یا وہ آئے ہوئے ہیں، کیونکہ اپنے لوگوں سے تو کوئی ایسے نہیں کرتا. لیکن جو چپ کر کے یہ ظلم دیکھتے جا رہے ہیں، یاد رکھیں کہ یا تو پھر آپ نے پلان بنایا ہوئے ملک چھوڑ کے باہر جانے کا، جو کہ نا امیدی میں اور یہ حالات دیکھ کے 9 لاکھ لوگ ملک پروفیشنل ملک چھوڑ کے چلے گئے. وہ جو سب سے قیمتی لوگ ہوتے ہیں ملک کے لیے، جن کو ساری دنیا میں ویزا مل سکتا ہے، وہ تو ملک چھوڑ کے چلے گئے ہیں. اور جو بیچارے باقی رہ گئے ہیں، اب ہر کشتی میں جب آپ ڈوبتے ہیں یہ سمندر میں، یہ جو انلیگل امیگرنٹ جنہوں کہتے ہیں، یہ جو ویزے کے بغیر لوگ جاتے ہیں، تو اس میں پاکستانی ہوتے ہیں. جس طرح یہ جو گریس کے جو سمندر میں یہ جو حادثہ ہوا ہے، 300 پاکستانی بیچارے وہاں ڈوب گئے. اور وہ پاکستانی جنہوں نے اپنا سب کچھ بیچ بوجھ کے قرضے لے کے گئے تھے کہ جی ہم ان ملکوں میں جائیں گے جہاں انصاف ہے، جہاں خوشحالی ہے، کیونکہ ہمارے ملک میں تو نہیں ہے. تو اس لیے سب کو میں یہ آج کہہ رہا ہوں، ہمارے اوپر سب پہ ذمہ داری ہے. اللہ نے ظلم کے خلاف جد و جہد کو جہاد کا ہے. یہ اللہ کے لیے ہم لڑ رہے ہیں، یہ اپنے لیے نہیں لڑ رہے. میں اپنے لیے نہیں کر رہا، یہ میں اپنے ملک کے لیے کر رہا ہوں، اپنے اللہ کے حکم کے مطابق کر رہا ہوں. اور آپ سب کو بھی میں آخر میں یہ کہتا ہوں